अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन ग्रामी, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे। और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी ये वीडियो देखने से पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस मिलती रहें। नाज़रीन, हम इसमें फ़ाइल और उनके औज़ान के बारे में गुफ्तगू कर रहे हैं। आज हम इसमें फ़ाइल बनाने के सिलसिले में अरबी ज़ुबान के कुछ और औज़ान का ज़िक्र करेंगे जो उर्दू में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किए जाते हैं। तो पहला वज़न है नाज़रीन फ़ाइल। फ़ाइल वज़न पर जो इस्तेमाल होते हैं अल्फाज, वो कुछ उनकी मिसालें इस तरह से हैं, जैसे नासिर, ख़ातिम, खालिक, आबिद, ज़ाहिद, क़ासिद, ज़ालिम, हासिद, आशिक, आलिम, शाकिर, क़ादिर, नाशिर, शातिर, आमिल, शामिल, आदिल, फ़ाइल, नाक़िल, गाफिल, जाहिल, आक़िल, कामिल, बातिल, हाइल, साइल, क़ातिल, तालिब, गालिब, गासिब, काशिफ, कातिब, हादिस, ताबे, शाफ़े, क़ाने, क़ाज़ी, आसी, साक़ी वग़ैरह। नाज़रीन, ये जो औज़ान हमने बयान किए हैं आपके सामने, इसमें फ़ाइल जो बयान किए हैं, इस वज़न पर इसमें फ़ाइल के पहले हर्फ के बाद अलिफ और तीसरा हर्फ मकसूर यानी ज़ेर के साथ हुआ करता है। अब हम दूसरा वज़न जो मुफ़इल है, इस वज़न पर बनने वाले इसमें फ़ाइल जो हैं उनका ज़िक्र करते हैं। नाज़रीन, ख़याल रहे कि इन अस्मा में पहला हर्फ मज़मूम यानी उस पर पेश होती है और तीसरा हर्फ मकसूर यानी उसके नीचे ज़ेर होती है। तो इनकी मिसालें कुछ इस तरह से हैं: मुरसिल, मुनकिर, मुजरिम, मुखबिर, मुर्शिद, मुफलिस, मुखलिस, मुशफ़िक़, मुहसिन, मूनिस, मुहलिक, मुमसिक, मुलहिद, मुस्लिह, मुसरिफ़ और मुक़बिल वग़ैरह। इसी तरह अब वज़न है मुफ़्तइल। नाज़रीन, आप देखेंगे कि इस वज़न पर आए हुए लफ्ज़ का पहला हर्फ मज़मूम यानी पहले हर्फ पर पेश होती है, तीसरा हर्फ मफ्तू यानी तीसरे हर्फ पर ज़बर होती है और चौथा हर्फ मकसूरा होता है यानी उसके नीचे ज़ेर होती है या उसके बाद छोटी ये आती है। अब इनकी मिसालें कुछ इस तरह से हैं: मुंतज़िर, मुस्तरिब और मुक़्तदिर, मुनकसिर, मुंतशिर, मुहतरिज़, मुस्तक़िल, मुंदमिल, मुत्तसिल, मुख्तलिफ, मुनकशिफ, मुनक़लिब, मुमतहिन,
منتظم، منتقم، مبتدی، منتہی، مدعی اور مقتدی وغیرہ۔ اس کے بعد ناظرین چوتھا وزن جو ہے وہ ہے مفعل۔ اب اس وزن پر بننے والے جو اسم ہیں وہ ان کی ہم چند مثالیں بیان کریں گے۔ ناظرین ان میں پہلا حرف مضموم ہوتا ہے، یعنی اس پر پیش ہوتی ہے، دوسرا حرف مفتوح ہوتا ہے، یعنی اس پر زبر ہوتا ہے، اور تیسرا حرف مشدد ہوتا ہے، یعنی اس پر شد ہوتا ہے، جو آخر کے ساکن حرف کے ساتھ زیر سے پڑھا جاتا ہے۔ تو اس کی مثالیں کچھ اس طرح سے ہیں: مصور، مورخ، مفرح، مفکر، مقصر، مفسر، مکبر، مدرس، محدث، مصدق، مکلف، منجم، مربی، مغنی، مقوی وغیرہ۔ اس کے بعد ناظرین پانچواں وزن ہے متفعل۔ اس میں پہلا حرف مضموم یعنی اس پر پیش ہوتی ہے، اور چوتھا حرف مشدد ہوتا ہے یعنی اس پر شد ہوتی ہے، جو اپنے اگلے حرف کے ساتھ زیر سے پڑھا جاتا ہے۔ تو ان کی مثالیں کچھ اس طرح سے ہیں: متکلم، متعلم، متشکل، متحمل، متصرف، متعصب، متعلق، متغیر، متحیر، متشدد، متعرض، متعدی اور متجسس وغیرہ۔ چھٹا وزن ناظرین ہوتا ہے مفاعل۔ اس پر بننے والے اسما جو ہوتے ہیں ان کا پہلا حرف مضموم یعنی پہلے حرف پر پیش، دوسرا الف کے ساتھ، اور چوتھا مکسور ہوتا ہے یعنی اس کے نیچے زیر ہوتی ہے۔ تو ان کی مثالیں کچھ اس طرح سے ہیں: مخاطب، مخالف، محارب، مناسب اور مصاحب، مقابل، مجاہد، مسافر، محاصر، معالج، مطابق اور مدافع وغیرہ۔ اب ناظرین ساتواں وزن جو ہے وہ ہے متفاعل۔ ان کی مثالیں جو ہیں ان میں پہلا حرف مضموم ہوتا ہے یعنی اس پر پیش ہوتی ہے، تیسرا حرف الف کے ساتھ، اور پانچواں حرف جو ہے وہ مکسور ہوتا ہے، اس کے نیچے زیر ہوتی ہے۔ تو مثالیں کچھ اس طرح سے ہیں: متفادم، متخاصم، متبادل، متماثل، مترادف، متقاضی، متساوی، متوازی اور متلاشی وغیرہ۔ ناظرین جیسا کہ ہم نے پہلے بھی بیان کیا تھا کہ اس میں فاعل اور اس میں مفعول کے بہت سے اوزان ہوتے ہیں، ہم نے ان میں سے چند ایک کا ذکر کیا ہے، اور اب ہم چند مزید مثالیں جو ہیں وہ بیان کرتے ہیں۔ یہ بھی اس میں فاعل ہیں اور یہ مختلف اوزان پر مشتمل ہیں، جیسے خطیب، ادیب، شدید، سعید، شریر، بشیر، بصیر، نصیر، قدیر، امین، عقیل، جمیل، خلیل، جلیل، عظیم، کریم، علیم، حکیم، ندیم، کلیم، سمیع، شفیع وغیرہ۔ اس کے علاوہ مدیر، مشیر، مرید، مفید، مصر، مصر، محب، مجیب، معین، مبین، مقیم وغیرہ۔ تو ناظرین یہ تھے اس میں فاعل اور ان کے اوزان
اور ان کی مثالیں۔ امید ہے آج کے لیکچر سے بھی آپ نے کچھ نہ کچھ ضرور سیکھا ہوگا، اور آپ ہماری اس ویڈیو کو لائک بھی کریں گے، شیئر بھی کریں گے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں گے، اور اس کے علاوہ ہماری ویڈیوز کے بارے میں اپنی قیمتی رائے سے بھی آگاہ کریں گے۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی ہم اجازت چاہتے ہیں۔ اگر حیات و صحت نے مہلت دی تو آئندہ ویڈیو کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہونے کی کوشش کریں گے۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب سے راضی ہو۔ فی امان اللہ۔